औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक आमीन। हम सूरह क़सस कर रहे हैं और उसका रुकू नंबर 3 देखें, पारा नंबर 20 जी, और आयत नंबर है 22 बिल्कुल। वलम्मा तवज्जह तिलक़ा मदयन क़ाल ईसा रब्बी अन यहदियनी सवाअस सबील। और जब मूसा अलैहिस्सलाम मदयन की तरफ हो लिए कहने लगे, उम्मीद है मेरा रब मुझको सीधा रास्ता चलाएगा। वलम्मा वराद माअ मदयना वजद अलैहि उम्मतुम मिनन नासि युस्क़ौना व वजद मिन दूनिहिम रअतैनि ताज़ुदानी क़ाल मा ख़ुत्बुकुमा क़ालता ला नुस्क़ी हत्ता युस्दिरर रियाउ व अबूना शैख़ुन कबीर। और जब मदियन के पानी यानी कुएं पर पहुंचे तो उस पर आदमियों का एक मजमा देखा जो पानी पिला रहे थे, और इन लोगों से एक तरफ अलग को दो औरतें देखीं कि वह अपनी बकरियां रोके खड़ी थीं। मूसा अलैहिस्सलाम ने उनसे पूछा, तुम्हारा क्या मतलब है? वो दोनों बोली कि हम अपने जानवरों को उस वक्त तक पानी नहीं पिलाते जब तक ये चरवाहे पानी पिला के जानवरों को हटा कर ना ले जाएं, और हमारे वालिद बहुत बूढ़े हैं। फसका लहुमा सुम्मा तवल्ला इला ज़िल्ली फ़क़ाल रब्बि इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर फ़जाअतहु इहदाहुमा तमशी अलैया तहयाइन क़ालत इन्ना अबी यदऊका लियुजज़ियका अजरा मा सकैत लना फ़लम्मा जाअहु वक़स्स अलैहिल क़सस क़ाल ला तख़फ़ नजौता मिनल क़ौमिज़ ज़ालिमीन। तर्जुमे को देखें। अच्छा, बस ये सुनकर मूसा ने उनके लिए पानी खींचकर उनके जानवरों को पिलाया। अच्छा, फिर वहाँ से हटकर साए में जा बैठे। फिर दुआ की, ए मेरे परवरदिगार, इस वक्त जो नेमत भी आप मुझको भेज दें मैं इसका सख्त हाजतमंद हूँ। असल में ये दुआ जो है ना, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर, जब इंसान शदीद घबराहट में हो तो अल्लाह वाले कहते हैं कि इस दुआ को ज़्यादा पढ़ें। ठीक है, ये किसी हदीस में नहीं है, लेकिन जो बुज़ुर्गों ने अपनी ज़िंदगी में मेहनत की उसकी वजह से उन्होंने ये बताया है। तो ये अच्छा, फिर आगे देखें तर्जुमा। मैं इसका सख्त हाजिरमंद हूँ। सो मूसा के पास एक लड़की आई, शर्माती हुई चलती थी, कहने लगी, मेरे वालिद तुमको बुलाते हैं ताकि तुमको इसका सिला दें जो तुमने हमारी खातिर हमारे जानवरों को पानी पिला दिया। सो जब उनके पास पहुँचे, उनसे तमाम हाल अहवाल बयान किया तो उन्होंने कहा, बंदेशा न करो, तुम जालिम लोगों से बच आए हो। तो खैर के मानी जो है ना, वो भलाई और नेमत के लिए इस्तेमाल होते हैं। और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र छोड़कर मदियन की तरफ रवाना हुए, और इस यहाँ पे जो आयत में औरत की खूबी के लिए बात आ रही है, तो उनकी हया के बारे में बात आ रही है कि वो हया से चलती हुई आई और उन्होंने अपने वालिद का पैगाम दिया। तो अब यहाँ पे देखें कि हज़रत कुएं के ऊपर हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की बेटियां थीं जो वहाँ पे अपनी बारी का इंतज़ार करती थीं, लेकिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब वहाँ पर पानी के इंतज़ार में ही कुएं के पास खड़े थे, ये सारा माजरा देख रहे थे कि लोग आ रहे हैं और अपने जानवरों को पानी पिला रही हैं, और ये दो बेचारी औरतें जो हैं साइड पे खड़ी हैं, तो उन्होंने उनकी मदद की। और जिसमें हज़रत जब इन दोनों ख़वातीन ने
جا کے اپنے والد کو بتایا کہ کس طرح ایک آدمی نے ان کی مدد کی، تو حضرت شعیب علیہ السلام نے حضرت موسیٰ کو اپنے پاس بلایا اور ان سے بات وغیرہ کی کہ کس طرح وہ یہاں تک پہنچے. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ دیکھیں خاص طور سے اللہ تعالیٰ نے بات کی ہے کہ وہ حیا سے چلتی ہوئی آئیں، یعنی کہ کتنا اس زمانے میں بھی کتنا زیادہ احتیاط کی جاتی تھی. شرم و حیا یہ ایسی چیزیں جو حضرت حوا سے لے کے آج تک اللہ نے عورتوں کے لیے پسند کی ہے. اگلی آیات کو دیکھیں. قالت احدہما یا ابت استاجرہ ان خیر من استاجرت قوی الامین قال انی اريد ان انکحکا احدى ابنتي هاتین علی ان تأجرانی ثمانیہ حجاج فإن أتممت عشرا فمن عندك وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصالحين. قال ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وکیل. ایک لڑکی نے کہا کہ ابا جان آپ ان کو نوکری پہ رکھ لیجئے، کیونکہ اچھا نوکر وہ شخص ہے جو مضبوط امانت دار ہو. وہ کہنے لگے کہ میں چاہتا ہوں کہ ان دونوں لڑکیوں میں سے ایک کو تمہارے ساتھ نکاح کر دوں، اس شرط پہ کہ تم 8 سال میری نوکری کرو، پھر اگر تم اس 10 سال پورے کر دو تو یہ تمہاری طرف سے احسان ہے، اور میں اس معاملے میں تم پر کوئی مشقت ڈالنا نہیں چاہتا، تو مجھ کو انشاءاللہ تعالی خوش معاملہ پاؤ گے. موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے یہ بات میرے اور آپ کے درمیان طے ہو چکی، میں ان دونوں مدتوں میں سے کسی کو بھی پورا کروں مجھ پر کوئی جبر نہیں ہوگا، اور ہم جو معاملے کی بات چیت کریں اللہ تعالیٰ اس پر گواہ کافی ہے. اب یہاں دیکھیں مفسرین نے لکھا ہے کہ حضرت شعیب علیہ السلام نے 8 سال کے قیام کی شرط کیوں لگائی تھی. اس کے 2 سبب ہیں. اول تو وہی کہ جس کی آپ نے خود بھی صراحت کر دی تھی، آیت میں ترجمے سے بات واضح ہو گئی کہ مجھے کام کاج کی ضرورت ہے، کہ میں کمزور بوڑھا ہوں، گھر کی دیکھ بھال اور کاروبار کا سر انجام نہیں دے سکتا. دوسری بات انہوں نے کہی حضرت شعیب علیہ السلام نے کہ حقیقی سبب یہ تھا کہ موسیٰ علیہ السلام کی عزت و بزرگی اور صلاح و استعداد سے بافراست با الحیا پھر با الہام حضرت شعیب علیہ السلام واقف ہو چکے تھے، اور پھر پورا قصہ سننے کے بعد سمجھ گئے تھے کہ موسیٰ خدا کا کوئی برگزیدہ بندہ ہے. اس لیے اپنے دامن نبوت کے زیر سایہ ایک مدت تک موسیٰ علیہ السلام کو اپنے پاس رکھنا ضروری سمجھا. حضرت موسیٰ علیہ السلام مدین میں کتنے مدت رہے؟ تو 8 سال کی مدت تو بطور لازم قرآن پاک سے ظاہر ہے، کیونکہ جب موسیٰ علیہ السلام نے معاہدہ کر لیا تو اس کو پورا بھی کیا ہوگا. لیکن حضرت حسین بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت موسیٰ نے 8 کی بجائے 10 سال کی مدت پوری کی. اور حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا موسیٰ علیہ السلام نے دونوں مدتوں میں سے وہ مدت پوری کی جو زیادہ کامل ہے اور ان کے سسر کے لیے زیادہ خوشگوار تھی، یعنی 10 سال. تو اس یہ جو رکوع ہے، رکوع نمبر 3، اس کے سوالات کو دیکھیں. اس میں 5-6 سوالات ہیں. پہلا سوال یہ دعا کب پڑھنی چاہیے؟ آیت نمبر 24 ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر. دوسرا سوال آیت نمبر 24 خیر کا لفظ کس معنی میں استعمال ہوا؟ تیسرا سوال آیت نمبر 25 اس آیت میں عورت کی کس خوبی کا ذکر کیا گیا؟ اگلا سوال حضرت موسیٰ علیہ السلام مصر چھوڑ کر کس ملک کی طرف روانہ ہوئے؟ اور اگلا سوال ہے کہ کنویں پہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کس نبی کی بیٹیاں ملیں؟ اور آخری سوال ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام مدین میں کتنی عمر رہے؟ آیت نمبر 27. دعا کر لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہماری ظاہری اور باطنی تربیت اور ہدایت کے سامان غیب سے فرما دے، اور ہر حال میں کرم اور فضل کا معاملہ ہم سے فرمائے. اللہ تعالیٰ تمام معاملات میں ہم کو خوش معاملہ رہنے کی توفیق عطا فرما دے، اور ہر طرح سے ہم کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لائی شریعت مطہرہ کا ظاہر میں
اور باطن میں پابند بنائے اور ہمارے دین کی حفاظت کاملہ فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ یا اللہ آپ ہم کو جس حال میں بھی رکھیں حق پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمانا۔ یا اللہ ہم کو راحت یا تکلیف جو بھی پیش آئے ہر حال میں صبر و شکر کی توفیق نصیب فرمانا، اور آپ کی غیبی امداد اور نصرت ہمارے شامل حال ہو۔ یا اللہ آپ کی رضا کے لیے ہمیں بھی اپنے ضعیف اور کمزور بندوں کی خدمت کی توفیق اور موقع نصیب فرمانا۔ یا اللہ آپ اپنے مقبولین محبوبین کا امتحان و آزمائش بھی سخت لیتے ہیں، ہم ضعیف الایمان ہیں۔ یا اللہ ہمیں سخت آزمائش میں نہ ڈالنا، اللہ ہمیں ہمارے پہ وہ بوجھ نہ ڈالنا جو ہم نہیں اٹھا سکتے۔ میرے مالک ہمارے ساتھ اپنے کرم سے احسان ہی کا معاملہ فرمائیے اور ہماری ہر مشکل کو آسان فرما دیجیے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم اغفر للمسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔